बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम साहिवाल में रमज़ान, मैं हूं आपका मेज़बान पीरज़ादा गुलाम हुसैन। जैसे कि व्यूअर्स आपको मालूम है कि आज माशाल्लाह चौथा रमज़ानुल मुबारक है, तो आज के दिन की मुनासबत से हमारा जो प्रोग्राम का टॉपिक है वो है अकायद। तो आज हमारे साथ इस टाइम स्टूडियो में मौजूद है हाफिज़ मोहम्मद आसिफ साहब। तो अस्सलाम वालेकुम आसिफ भाई, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम आसिफ रहमतुल्लाह। भाई, आज जो हमारा टॉपिक है वो है अकायद। तो हम अकायद के ऊपर बातचीत करेंगे, क्योंकि आजकल माशरे में अकायद को मद्देनज़र रखते हुए ना बहुत सारे मसाइल जो है ना पेश नज़र जो आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइएगा कि अकीदा तौहीद क्या चीज़ है? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि आपने फरमाया कि अक़ीदा सबसे बुनियादी चीज़ है, जी और अक़ीदा अगर इसकी डेफिनेशन को देखा जाए तो एक ऐसी चीज़ है, ऐसा नज़रिया है जिसके तहत कोई भी इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी बसर करता है। मिसाल के तौर पे हम अगर 5 वक्त मस्जिद में जाते हैं तो हमारा अक़ीदा है कि हमने 5 वक्त अल्लाह के घर में हाज़िरी देकर नमाज़ पढ़नी है। इसी तरह कोई भी हम कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, सदक़ात व खैरात करते हैं, कोई ऐसा फ़ेल जो हम अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला की इबादत की नीयत से करते हैं, उसके पीछे अक़ीदा होता है। तो इसका माना और मफ़हूम ये हुआ कि अक़ीदा सबसे बुनियादी चीज़ है जिसके मुताबिक कोई भी इंसान ज़िंदगी बसर करता है। अब अक़ीदा तौहीद क्या है? तौहीद वहदत से बना है। वहदत का माना एक जानना या एक मानना। जब अक़ीदा तौहीद को इस्तिलाही तौर पर देखा जाता है तो इसका मफ़हूम ये लिया जाता है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला को अल्लाह की ज़ात में, सिफ़ात में और अफ़आल में इस तरह एक जानना और मानना कि इसके अलावा किसी और को इस तरह ना जानना, ना जाने। और इसी तरह अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला को मुस्तहिक़ इबादत ठहराना और किसी और को। यानी सिर्फ अल्लाह ताला को ही इबादत के लायक समझना, जी ये है अकीदा जी तौहीद। बिल्कुल। अच्छा, जो आज का हमारा दूसरा सवाल है वो अकीदा रिसालत है। अकीदा रिसालत के बारे में मुझे थोड़ा सा आगाह कीजिए। रिसालत, इसका माना लुग़वी तौर पर अगर देखा जाए, रिसालत का या इरसाल का या रसूल का भेजी गई ज़ात या भेजी गई हस्ती, ठीक है। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला ने महबूब आका करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम और आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम के अलावा तकरीबन 313 रसूलों को इस कायनात में, इस रूए ज़मीन पर मबूस फरमाया। अक़ीदा रिसालत का मफ़हूम ये है कि महबूब आका करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं और अल्लाह के आखिरी नबी हैं। आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम की ज़ात के अलावा अब किसी हवाले से, किसी तशरीही तौर पर, तारीफ़ी तौर पर, किसी वजह से किसी और को नबी मानना आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम के बाद ये इस्लाम के बुनियादी अक़ायद के मनाफी है। और जब अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला ने कुरान मजीद में फरमा दिया ख़ातमन नबिय्यीन, तमाम अम्बिया में अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के महबूब आखिरी नबी हैं, तो हमारा ये अक़ीदा है कि महबूब आका करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम के बाद जो किसी और को नबी या रसूल मानेगा वो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगा। ये तो हो गया अकीदा रिसालत। अच्छा, अब हमें जो ना एक ये जो बात है ना बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करती है कि क्या किसी बंदे को हाजिर और नाजिर जानना और मानना, ये कैसी बात है जिसमें हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाजिर और नाजिर जानते हैं, हम दुरूद पाक पढ़ते हैं, जुमे के दिन उसकी ज़्यादा कसरत करते हैं। इस हवाले से मुझे आगाह कीजिए। इसमें अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाया या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदा, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको भेजा शाहिद बनाकर। शाहिद का लफ्ज़ी माना है देखने वाला। अब हम इसी तरह का और आयत में आता है वयकून रसूल अलैकुम शहीदा, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर शहीद हैं, यानी गवाह हैं। जी तो जो गवाह होता है वो उस वक्त उस जगह पर मौजूद भी होता है किसी इंसिडेंट के लिए जो गवाह बना जा रहा है, जी जी वो देख भी रहा होता है, सुन भी रहा होता है। सबसे पहले तो हम ये बात करते हैं कि इस पर जमहूर का इत्तिफाक है कि महबूब आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कब्र मुबारक में ज़िंदा हैं, जिंदा। अपने जिस्म हकीकी के साथ ज़िंदा हैं। अच्छा, ये चीज़ माननी अब ज़रूरी है सबसे पहले। ये इस पर इख्तिलाफ ही नहीं है, इस पर जमहूर का इत्तिफाक है। अब वो इख्तिलाफ इस
وجہ سے کرتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم حاضر اور ناظر ہیں. وہ کہتے ہیں آپ حاضر اور ناظر کیوں کہتے ہیں؟ اللہ عز و جل ہر جگہ پہ حاضر اور ناظر ہے، آپ نبی کو بھی حاضر ناظر سمجھتے ہیں، لہٰذا یہ شرک ہو گیا. ہم کہتے ہیں کہ یہ مس کنسیپشن پائی جاتی ہے، اس مس کنسیپشن کو دور کرنا ضروری ہے. اب یہ تو قرآن سے جیسے میں نے آیات کی تلاوت کی، ثابت ہو گیا کہ محبوب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم شاہد ہیں، یعنی گواہ ہیں. اب کسی بھی چیز کے لیے گواہ کس کو بنایا جاتا ہے؟ گواہ وہ ہوتا ہے جو کسی خاص واقعے کو دیکھ رہا ہو اور اس جگہ پہ موجود ہو، موقع پہ موجود ہو. اچھا، اب اس میں بھی ایک تھوڑی سی باریک لطیف بات ہے کہ مثال کے طور پہ میں ادھر کھڑا ہوا کسی انسیڈنٹ کو دیکھ رہا ہوں، انسیڈنٹ مجھ سے کچھ میٹر کی دوری پر واقع ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. عدالت میں مجھے پوچھا جاتا ہے کہ آپ اس جگہ پر موجود تھے جہاں پہ یہ مثال کے قتل ہوا، تو میں کہتا ہوں ہاں میں اس جگہ پہ موجود تھا، میں حاضر بھی تھا ناظر بھی تھا، حالانکہ اس قتل والی جگہ پہ، خاص جگہ پہ میں موجود نہیں تھا بلکہ اس سے پیچھے تھا، لیکن میں دیکھ رہا تھا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بندہ کسی چیز کو دیکھ رہا ہو، جہاں تک اس کی نظر جاتی ہے وہاں تک اس کو حاضر بھی مانا جاتا ہے. حالانکہ میں ادھر حاضر نہیں تھا، حاضر تو ادھر تھا لیکن دیکھ ادھر رہا تھا، اس وجہ سے مجھے ادھر بھی حاضر مانا جائے گا. تو اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ محبوب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنی قبر مبارک میں جلوہ افروز ہو کر تمام کائنات کا مشاہدہ فرما رہے ہیں، ایسے مشاہدہ جیسے ہم اپنی ہتھیلی پر کسی چیز کا مشاہدہ فرماتے ہیں. تو ہم نے یہ واضح کیا، ثابت کیا کہ بندہ اس قتل والی جگہ پہ موجود نہیں ہے، وہ دور کھڑے دیکھ رہا ہے، لیکن اس کو عدالت حکمی طور پر اس قتل والی جگہ پہ بھی حاضر مان رہی ہے. اسی طرح محبوب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم جب پوری کائنات کو دیکھ رہے ہیں تو آپ پوری کائنات میں حاضر بھی ہیں ناظر بھی ہیں. اچھا سر، ہمارا جو چوتھا سوال ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر میں آمد، یہ کیا ہے؟ اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا. اس کے بارے میں احادیث میں ملتا ہے کہ جب قبر میں انسان کو دفن کر کے اس کے لواحقین، دفن کرنے والے حضرات واپس لوٹتے ہیں تو منکر نکیر حاضر ہوتے ہیں، اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے، ما کنت تقول فی ھذا الرجل، تو اے شخص تو اس ذات کے بارے میں کیا کہتا تھا دنیا میں. تو اب اس کے بارے میں قرآن و حدیث میں یہ وضاحت نہیں ہے کہ خود بنفس نفیس محبوب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم قبر میں جلوہ گر ہوتے ہیں، یا آپ کی قبر انور سے ہی پردوں کو اٹھا دیا جاتا ہے اور ادھر سے ہی مردے کو دکھا دیا جاتا ہے. اس کے بارے میں وضاحت نہیں ہے، لہٰذا محبوب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے بارے میں یا تو دیدار بنفس نفیس ہوتا ہے یا اسی قبر سے ہی پردے کو ہٹا دیا جاتا ہے. اچھا سر جی، یہ بتائیے گا جو آج کا ہمارا پانچواں اور آخری سوال ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد طلب کرنا اور وسیلہ، یہ کیا ہے؟ یہ دو مختلف سوال ہیں، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا ایک ہی اس کے جواب کو بناتے ہوئے. محبوب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اپنی دعاؤں میں اللہ عز و جل کے سامنے وسیلہ کے طور پر پیش کرنا. قرآن مقدس کی آیہ مبارکہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کی طرف وسیلہ تلاش کرو، وسیلہ اختیار کرو. تو اس وسیلے سے مراد یہ ہے کہ اللہ عز و جل کی ذات کے علاوہ اس کے انبیاء، رسل، اس کے بزرگان دین، اولیاء کرام، تمام جو اس کی ذوات قدسیاں ہیں یا اس کے مقرب بندے ہیں، ان کا وسیلہ اختیار کرنا اس قرآنی نص سے ثابت ہو گیا. جس طرح ہم کہتے ہیں کہ یا اللہ مجھے محبوب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے وسیلہ سے یہ چیز عطا فرما دے یا یہ میری حاجت پوری فرما دے، یہ اسی قرآن مجید کی آیت سے ثابت ہے. ایک آپ نے دوسرا سوال کیا اس میں مدد طلب کرنا، اس کو استغاثہ بھی بولتے ہیں، مدد چاہنا، مدد طلب کرنا، استمداد، مختلف الفاظ استعمال ہوتے ہیں. تو اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ اللہ عز و جل کے علاوہ کسی سے ہم مدد طلب نہیں کر سکتے. اس میں بہت سارے دلائل ہیں جس میں سے ایک دو میں آپ کو عرض کروں گا. قرآن مجید میں اللہ عز و جل فرماتا ہے وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اور تم مدد چاہو بالصبر، صبر سے، والصلاۃ، اور نماز سے. تو اس جگہ پہ اللہ عز و جل کا تذکرہ نہیں ہے، تو یہاں سے ثابت ہوا کہ اللہ کے علاوہ بھی کسی چیز سے مدد طلب کی جا سکتی ہے. اسی طرح قرآن کریم میں اللہ عز و جل کے
پیارے نبی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم ایک جگہ سے گزر ان کا ہوا تو ان کا ایک صاحب ایمان جو ان پر ایمان رکھتا تھا اور دوسرا جو ان کا مخالف تھا، دونوں آپس میں شخص لڑ رہے تھے. تو جو آپ کے صاحب ایمان تھا یعنی مومن تھا، اس نے فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيعَتِهِ عَلَى الَّذِي مِنْ عَدُوِّهِ، اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مدد طلب کی اپنے دشمن پر کہ آپ میری مدد طلب کیجئے اس دشمن کے خلاف. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے اس مومن بندے کی اس دشمن کے خلاف مدد کی. ایک تو یہ ثابت ہو گیا کہ حضرت موسیٰ نے یعنی انبیاء سے مدد طلب کرنا ثابت ہو رہا ہے اور انبیاء کا مدد کرنا بھی ثابت ہو رہا ہے. اسی طرح کی اور بھی آیات ہیں. فلما احس عیسیٰ منہم الکفر قال من انصاری الی اللہ، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے دشمنوں میں کفر کی بو کو محسوس کیا تو پھر فرمایا من انصاری الی اللہ، اللہ کے دین کے لیے مددگار کون ہوگا. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خود مدد کے لیے پکارا بھی صحیح اور آپ کے حواریوں نے اس مدد کا جواب بھی دیا مدد کر کے. تو اس سے بھی یہ ثابت ہو گیا کہ مدد کی بھی جا سکتی ہے، طلب بھی کی جا سکتی ہے. بہت ہی اچھے آپ نے جو ہے نا تفصیلی جوابات دیے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. اور جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں ناظرین، آپ لوگوں کو یہ پروگرام کیسا لگا ہے جس میں آج ہم نے بات چیت کی عقائد کے اوپر؟ تو عقائد کے اوپر ہم نے بہت ہی ضروری اور امپورٹنٹ ایشو کے اوپر بات چیت کی ہے. سو آپ لوگوں کو یہ پروگرام کیسا لگا اپنی رائے لازمی دیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان پیرزادہ غلام حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.